बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बेटा, आज हम अपनी दरसी किताब का सबक नंबर 10 पढ़ेंगे, जो कि एक नज़्म है और इसका नाम है एक गाय और बकरी। इस नज़्म के शायर का नाम है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, जो कि हमारे कौमी शायर भी हैं। उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी ऐसी नज़में लिखी हैं जिसमें बच्चों के लिए एक सबक मौजूद है। तो इस नज़्म में भी बच्चों के लिए एक अखलाकी सबक पोशीदा है, जो कि नज़्म को पढ़कर हमें हासिल होगा। आइए नज़्म की पढ़ाई करते हैं। प्यारे बच्चों, सबक का आगाज़ करने से पहले हम इसके हासिलात ताल्लुम पढ़ेंगे, यानी कि इसको पढ़ने के बाद हमें क्या हासिल होगा। इस सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे। नंबर 1, सुनी हुई चीज़ों को तफ़हीम करके बता सकें, यानी कि सुनी हुई चीज़ों को सोच समझ कर उनके बारे में आप बताने के काबिल हो जाएंगे। नंबर 2 है नज़्म पढ़कर इसके किरदारों के बारे में अपनी राय कायम कर सकें, यानी कि जो इसमें मौजूद किरदार हैं उनके बारे में आप अपनी राय दे सकते हैं, उनके बारे में आप इज़हार ख्याल कर सकते हैं। नंबर 3 है शेर या नज़्म पढ़कर इसका मफ़हूम तहरीर कर सकें, यानी कि शेर या नज़्म को पढ़कर इसका मतलब बताने के आप काबिल हो जाएंगे। नंबर 4 है वाहिद को जमा में तब्दील करके बता या लिख सकें। नंबर 5 है गलत फ़िक्रात को दुरुस्त कर सकें, इनके जो गलत फ़िक्रात हैं उनको आप दुरुस्त करने के काबिल हो जाएंगे। आगे है सोचें और बताएं। ये मालूमाती सवालात हैं जो तलबा की ज़हनी सलाहियतों को देखने के लिए दिए गए हैं। नंबर 1 है अल्लाह ताला की नेमतों और एहसानात का शुक्र कैसे अदा करना चाहिए। नंबर 2 है चंद ऐसे जानवरों के नाम बताएं जिनका हम दूध पीते, गोश्त खाते और उनकी खाल को भी इस्तेमाल में लाते हैं। इन सवालात के जवाबात आइए हम पढ़ते हैं। सवाल नंबर 1 है अल्लाह ताला की नेमतों और एहसानात का शुक्र कैसे अदा करना चाहिए। इस सवाल का जवाब है हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला की इबादत करके इसकी नेमतों और एहसानात का शुक्र अदा करें। वो काम करें जिसके करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और इन बातों से दूर रहें जिनसे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। सवाल नंबर 2 है चंद ऐसे जानवरों के नाम बताएं जिनका हम दूध पीते, गोश्त खाते और इनकी खाल को भी इस्तेमाल में लाते हैं। इस सवाल का जवाब है हम गाय, भैंस, बकरी और ऊँट का दूध भी पीते हैं और उनका गोश्त भी खाया जाता है। इसके अलावा मुर्गी और मछली का गोश्त भी खाया जाता है। गाय, भेड़ और ऊँट की खाल से बहुत सी चीज़ें बनती हैं। क्या आप जानते हैं? पहला पॉइंट है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बच्चों के लिए बहुत सी नज़में लिखी हैं, जिनमें से चंद एक के नाम ये हैं बच्चे की दुआ, माँ का ख्वाब, हमदर्दी, एक पहाड़ और गिलहरी, एक मकड़ा और मक्खी और परिंदे की फरियाद वगैरह। तो प्यारे बच्चों, ये तमाम अल्लामा इकबाल की लिखी हुई नज़में हैं और इन नज़मों में बच्चों के लिए एक अखलाकी सबक बताया गया है। और ये जो सबक हम पढ़ रहे हैं गाय और बकरी, इसमें भी आपके लिए अखलाकी सबक दिया गया है, जैसा कि आगे जाकर हम जब इसकी पढ़ाई करेंगे तो हमें इसमें पता चल जाएगा। नंबर 2 है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को जनवरी 1923 में सर का खिताब मिला। इनकी कई कुतब के अंग्रेज़ी, जर्मनी, फ्रांसीसी, चीनी, जापानी और दूसरी ज़बानों में तर्जुमे हो चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, ये जो इस तरह के मालूमाती आपको सवाल दिए जाते हैं, इनको आपने भी अच्छे तरीके से ज़हननशीं करना है, क्योंकि ये आपको पेपर में MCQs की सूरत में या शॉर्ट क्वेश्चंस की सूरत में पूछे जा सकते हैं। बच्चों, अब हम सबक की पढ़ाई करेंगे। सबसे पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज के मायने पढ़ेंगे। चरागा का मतलब होता है जानवरों के चरने की जगह, सरसब्ज जगह जहाँ पे जानवर जो है वो चरते हैं, घास वगैरह खाते हैं। सरापा का मतलब होता है सर से पाँव तक, सलीके, तरीका, तमीज़। दुहाई का मतलब होता है फरियाद करना। माजरा कहानी, किस्सा या वाक़या। ज़ेबा मुनासिब, पछताई, अफसोस करना। अब हम इसके अशार पढ़ेंगे। ये अशार जो हैं वो बंद की सूरत में हैं, क्योंकि ये 2 से ज़्यादा सत्रों में दिए गए हैं। जब 2 से ज़्यादा सतरें हो जाएं तो वो बंद बन जाता है, वो शेर नहीं रहता। तो लिहाजा इस नज़्म में बंद दिए गए हैं। इस नज़्म के 4 बंद हैं। बंद नंबर 1 हम पढ़ेंगे। एक चिरागा हरी भरी थी कहीं, थी सरापा बहार जिसकी ज़मीं, क्या समा इस बहार का हो बयां, हर तरफ साफ नदियाँ थी रवां। चरागा जैसा मैं आपको बता चुकी हूँ कि जानवरों के चरने की जगह के बारे में बताया गया है। सरापा सर से पाँव तक, यानी कि एक चरागा का मंजर बयान किया गया है कि जो चरागा थी वो सर से पाँव तक बहार का समा पेश कर रही थी, इसकी हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। रवां कहते हैं जारी होना, चलती हुई।
جاری یا چلتی ہوئی، یعنی کہ یہ ندیوں کو کہا گیا کہ ندیاں جو تھیں وہ وہاں پہ جاری تھیں، چل رہی تھیں۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آتی تھیں، طائروں کی صدائیں آتی تھیں، طائروں پرندوں صدائیں آوازیں۔ کسی ندی کے پاس ایک بکری چرتے چرتے کہیں سے آ نکلی۔ جب ٹھہر کر ادھر ادھر دیکھا، پاس ایک گائے کو کھڑا پایا۔ پہلے جھک کر اسے سلام کیا، پھر سلیقے سے یوں کلام کیا۔ سلیقے یعنی کہ طریقے سے، تمیز سے کلام کیا، یعنی کہ بات چیت کرنا۔ اب ہم نظم کا بند نمبر 2 پڑھیں گے۔ کیوں بڑی بھی مزاج کیسے ہیں؟ گائیں بولی کہ خیر اچھے ہیں۔ اب یہاں پہ بڑی بھی جو ہے ایک بکری مخاطب ہے گائے سے، وہ کہہ رہی ہے کہ بڑی بھی آپ کے مزاج کیسے ہیں؟ مزاج کہتے ہیں طبیعت کو، وہ گائے سے سوال کر رہی ہے۔ کٹ رہی ہے بری بھلی اپنی، ہے مصیبت میں زندگی اپنی۔ آدمی سے کوئی بھلا نہ کرے، اس سے پالا پڑے خدا نہ کرے۔ پالا پڑے یعنی کہ واسطہ پڑے۔ دودھ کم دوں تو بڑبڑاتا ہے، ہوں جو دبلی تو بیچ کھاتا ہے۔ بڑبڑانا مطلب ہونٹوں یا منہ میں بات کرنا۔ اس کے بچوں کو پالتی ہوں میں، دودھ سے جان ڈالتی ہوں میں۔ بدلے نیکی کے یہ برائی ہے، میرے اللہ تیری دہائی ہے۔ اب دیکھیں جب بکری گائے سے سوالات کر رہی ہے تو گائیں جو ہے وہ اس کے بارے میں انسان کے گلے شکوے بکری سے کر رہی ہے۔ بند نمبر 3 ہے، سن کے بکری یہ ماجرا سارا۔ ماجرا یعنی کہ کہانی، قصہ، واقعہ۔ بولی ایسا گلا نہیں اچھا۔ گلا کہتے ہیں شکوہ، شکایت کو۔ بات سچی ہے بے مزہ لگتی، میں کہوں گی مگر خدا لگتی۔ یہ چراغاں، یہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا، یہ ہری گھاس اور یہ سایہ، ایسی خوشیاں ہمیں نصیب کہاں، یہ کہاں بے زباں غریب کہاں۔ یہ مزے آدمی کے دم سے ہیں، لطف سارے اسی کے دم سے ہیں۔ لطف کہتے ہیں مزے کو۔ ہم پہ احسان ہے بڑا اس کا، ہم کو زیبا نہیں گلا اس کا۔ احسان اچھا سلوک، گلا شکوہ یا شکایت۔ قدر آرام کی اگر سمجھو، آدمی کا کبھی گلا نہ کرو۔ اب یہاں پہ جو بکری ہے جب وہ گائے کا سارا واقعہ سنتی ہے، گائے جو اسے گلے شکوے کرتی ہے انسان کے بارے میں، پھر بکری جو ہے نا اس کو سمجھانے کے انداز میں بتا رہی ہے کہ جتنی بھی ہمارے پاس آسائشیں ہیں، ہمارے پاس سکون ہے، یہ سب ہمیں آدمی کی وجہ سے ہی ہے۔ اب ہم صفحہ نمبر 71 پر موجود معلوماتی سوالات پڑھیں گے، جیسا کہ آپ کے سامنے ہیں، ٹھہریں اور بتائیں۔ پہلا سوال ہے کہ اس نظم میں کن 2 کرداروں کے درمیان مکالمہ پیش کیا گیا ہے اور تیسرا کردار کس کا ہے؟ اور اس کے بعد دوسرا سوال ہے کہ بکری نے گائے کی بات سن کر کیا کہا؟ آئیے ان سوالات کے جوابات پڑھتے ہیں۔ سوال ہے اس نظم میں کن 2 کرداروں کے درمیان مکالمہ پیش کیا گیا اور تیسرا کردار کس کا ہے؟ اس سوال کا جواب ہے اس نظم میں بکری اور گائے کے درمیان مکالمہ پیش کیا گیا ہے۔ تیسرا کردار آدمی کا ہے جو موجود تو نہیں ہے مگر اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ بکری نے گائے کی بات سن کر کیا کہا؟ جواب ہے بکری نے کہا کہ یہ سرسبز و شاداب گھاس اور یہ سایہ دار درخت آدمی ہی کی وجہ سے ہمیں میسر ہیں، یہ مناسب نہیں کہ ہم اس کا گلہ کریں۔ بند نمبر 4 ہے، گائے سن کر یہ بات شرمائی، آدمی کے گلے سے پچھتائی۔ دل میں پرکھا بھلا برا اس نے اور کچھ سوچ کر کہا اس نے، یوں تو چھوٹی ہے ذات بکری کی، دل کو لگتی ہے بات بکری کی۔ پرکھا یعنی کہ جانچا، اس نے دل میں جو ہے نا وہ جب سوچا سمجھا اس کو، تو اس کو پتہ چلا کہ میں واقعی میں غلط تھی اور میں انسان کا گلہ کر رہی تھی۔ اب جیسا کہ ہم نے حاصلات تعلم میں پڑھا کہ ہم اس نظم سے جو ہے وہ ایک تخلیقی سبق حاصل کر سکیں گے، اس کو سمجھ کے ہم اپنی رائے کا اظہار کر سکیں گے۔ تو دیکھیں پوری نظم کو پڑھ کے آپ اس کے بارے میں یہ بتا سکتے ہیں کہ اس نظم میں جو ہے گلے شکوے کی بات ہوئی ہے کہ ہمیں کسی کا بھی گلہ شکوہ نہیں کرنا چاہیے، جیسا کہ گائے جو تھی وہ انسان کا گلہ شکوہ کر رہی تھی۔ تو یہاں پہ بکری نے دیکھیں چھوٹے ہونے کے ناطے اس کو گائے کو سمجھایا اور کہا کہ گلہ شکوہ کرنا اچھی بات نہیں ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو اس طرح ہمیں اس نظم سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر حالت میں شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کوئی چھوٹا یا بڑا ہمیں کوئی بات سمجھا رہا ہو تو ہمیں اس کو اچھے طریقے سے سننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے۔ پیارے بچوں، اب جیسا کہ سبق کے آخر میں، اس نظم کے آخر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ آخر میں یہ بتایا گیا کہ ہم نے سیکھا، مطلب کہ اس نظم سے ہم نے کیا سیکھا، یہ پوائنٹس بتائے گئے ہیں۔ اب ہم یہ پڑھیں گے۔ پہلا پوائنٹ ہے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ نمبر 2 ہے کہ اس کی عطا کی ہوئی نعمتوں پر خوش ہونا چاہیے۔ اینڈ نمبر 3 ہے اگر کسی پر احسان کریں تو اسے جتانا نہیں چاہیے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو سبق کے آغاز میں بھی بتایا تھا کہ اس نظم میں ایک اخلاقی سبق پوشیدہ ہے، تو اس نظم میں یہی اخلاقی سبق پوشیدہ ہے کہ ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں امید کرتی ہوں عزیز طلباء و طالبات آپ کو سبق کی اچھی طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی۔ تمام طلباء نے اس نظم میں موجود معلوماتی سوالات اور الفاظ معنی کو اچھے طریقے سے ذہن نشین کرنا ہے اور یاد کرنا ہے۔ شکریہ۔
اوکے بچوں، خدا حافظ، فی امان اللہ۔